گنجوانی میں بنیادی طبی مرکز چک نمبر 547 کلیان والا مسائل کا شکار ہے کہ 30,000 افراد پر مشتمل قائم بنیادی طبی مرکز ہے جس میں ادویات نہ ہونے کی وجہ سے مریض پریشان ہیں، جبکہ بنیادی طبی مرکز کی او پی ڈی 400 سے زائد ہونے کے باوجود ادویات مریض میسر نہیں، اور دوسری جانب بنیادی طبی مرکز کی عمارت مجموعی طور پر بھوت بنگلے میں تبدیل ہو چکی ہے۔ بنیادی طبی مرکز کی چار دیواری کے کچھ حصے زمین بوس ہو چکے ہیں اور اسپتال کے پلاٹ جانوروں کی چراگاہ بن چکے ہیں، اور اس بنیادی طبی مرکز کا سرکاری رقبہ وسیع ہونے کے باوجود نہ تو اس میں شجر کاری کی گئی ہے اور نہ ہی پلاٹوں کی حالت زار درست ہو سکی ہے، اور اس میں پہلے موجود ہرے بھرے درختوں کو بھی بے دردی سے کاٹا جا رہا ہے۔ رپورٹر مہر احمد یار، پاور پلس نیوز، گنجوانی۔